بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا پوائنٹ 071۔ آئی ایس آئی پاکستان، پاک فوج، آئی ایس آئی پاکستان، پاک کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، تیرا میرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ پاکستان ہے جی، افا جی پاکستان ہے جی، قربان ان کے پنج بارگاہ ہمیں قبول و منظور فرما۔ اے اللہ اساں جی شہدا جی درجات کے بلند فرما، اساں سب ان مسلمانن کے، پاکستان ان کے، اقلیت ان کے، افا جی پاکستان سے محبت کرن جی توفیق ادا فرما۔ اے اللہ اساں جی ملک کے استحکام نصیب فرما، اے اللہ اساں کے پنج ملک جی حفاظت چلائے، پنجی جان مال قربانی دین جی توفیق ادا فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته وذرياته اجمعين برحمتك يا